مسلمان گرج محل غفلت گرج محل غفلت یہ نے قیامت کے سی کھڑا سچا سی جما دو کجا اسن تم دے در بدر اس کجا اسن خوش نسی یم جو بھج نماز ادا اس رب اس تے تم نے لوکن اندر اچھا پتہ قیامت کر اچھا پتہ بگل کر بھائی اچھا پتہ کار کے سن حالات خراب اچھا پتہ موت کی مثال تے مثال قیامت کہ مش مارن یہ نے جمعہ دو مارک سائیڈ کی پہ یعنی جمعہ دو مرک دکانس پہ یعنی جمعہ دو مرک کنی جائی بھی جائی غلط جائی پہ کاربار کران کران جمعہ سے فضل پانی فضل فی خمس خسائل او کھلالی آت اندر چو پانس خسلت یا پانس صفات خلق الله في آدم جمع جوجو اون مول آدم آمد اش آل برده بناد اش دبان یہ گئی برده فلنس تم دو چی کیک چاہتان دو کس حرام چی تم دو چی شمع زالا مگر رب العالمین انکور حضرت آدم علیہ السلام ای دبن یہ شکر عید ام دو جب نماز پارم رحمت للعالمین نبی ایش سندر وار دو روز روزان پرستا آف تو کیا جن روز تھا بار ان اندو چھو رب العالمین مجد دنیا سمس پوید کر موچھل اس انم میں چھو خوش کیسا یم دو بزاس تم دو آز بس روز دار یلی میں آمال آسان رب العالمین اس پی تم دو تبس آسان روز دار آت اندر چھ پانس خسلن فیہی خلق آدم آتما دا حضرت آدم قد قد وفیه احبت الى الارض جمع دوئے آسل زمین قد خلافت گئی یت زمین اس پر قیم یوم الجمع مسلمان اترو جو ہے خلافت کہاں رہی عزت کہاں رہی بلندی کہاں رہی جمع اس آئے نسا پانی عظمت جری اس جمع خاطر قیم اس وفيه اهمد الى الارض وفيه توفاه اتندر كل قبل روح رب العالمين حضرت آدم سے اس جمعہ وفيه تقو مسا مسلمان کر جمعہ غفلت کر جمعہ غفلت یہ نے قیامت کے سی کھڑا سچا سی جمعہ دو کرجا آسن تم دے اندر بدر آسن کرجا آسن خوش نسی یم جمعہ نماز ادا آسن رب آج تیجی تم نے لوگ کرنے اچھا پتہ قیامت کر گیا ایسا پتا بگل کر بھائی ایسا پتا کار کے سن حالات خراب ایسا پتا موت کے مثال تے مثال قیامت کہ مش مارن یعنی جمعہ دو مرک سائیڈ کی پہ یعنی جمعہ دو مرک دکانس پہ یعنی جمعہ دو مرک کنی جائی بھی جائی غلط جائی پہ کاربار کران کران جمعہ سے فضل پانی فضیل بیان کران حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھنا عام نماز کے جمعہ یم سا خوش گچو اگر جمعہ اس آشا عام نماز حیات کا پروا جمعہ اگر عام نماز کا قضا گئی پر گئی تو کی وچ نہ کر چاہیے صحیح نماز فجر ہوئی فجری ظہر ہوئی ظہری عصر ہوئی عصری مغرب مغرب ہوئی عشاء ہوئی مگر مسلمان اگر سے جمعہ کو ہوئی اخر تو پر کے بھی چاہیے کوئی جائے بھی جبا بھائی صدا باگ باسا کرے بے وقت بے بڑا خود بگر یہ چی ناممکن ابھی خاطر چی وقت مکرن مجد مکرن امام مکرن اور ابھی حیت مکرن حدیث مبارک بیان کرن حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمانوں زند بین تاکیر کرو زند بند تصاور جمعہ حس کرو اچھی تین انہوں عادت دبا لگن مولی صاحب گوڑی نماز آتا پانی میں نماز تم اس کا پاتا میں سے شاید ذرا لے نماز یہ مجھے زی معاف کرے ہیں تم دن خطر کرے تے زی آئے سو راستہ ہے اسی زہر یہ زی آئے چھے زی تے بھوت گئی یہ کسی یہ مائی تم سے یہ خطر پورے بوس یم گئے کہ تم جو محروم چاہ گو اس جاتے جاتے جمعہ پر ان ساکت
مگر ثواب صرف محروم حضرت رب العالمین. یعنی حدیث مبارک چی فرموی حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یلی جمعہ آسی ادی ازو سلی نیرا سترانہ ہن کرت موشک مل روت لباس لگت یا پڑی شرح کرو ام پت ازی مجید سلی واتا بانگی برو چاہ جی بانگی پت آوی بننی وزرول بایا من ترجی تجارت اگر نہیں ترو تون تجارت گے چارام چاہ جی یہ چی نہائی یہ چی عمر وزرول بایا انسان صفت تجارت کرت علماء کرام انہاں یہ چی تجارت حرام یہ باقی چیز سود حرام خنزیر حرام یا خدمرد حرام یا ایم چیز چپٹ حرام یو تھی چھو سو کاربار کرن وول یوس جمعہ پت بانگ بوجھ بے کاربار سج روزک محل چکا پیٹی شاید گرہ انہوں دبت بچھت حلال کم آوار مگر یہ اسک بانگ پت دی کم آوار اور بانگ پت دی ارتک کمور یہ روز حلال سج حرام زن ترو دد پیالس کیا چل ونا نجاست قطرے سو کیا بظاہر چو دود مگر چو نجاست سے کرو تھی مال حاصل مگر گرو تو حلال مال سے اسی حرام موجود کیا رب العالمین فر وزر البیا بھائی چی تراون لے دل چی تراون نوکری چھے اگر چاہسی تیرے سے تک مجھے گتا جت مجھے من بانگی بروہ آسک واتا یہ چواریا چاہلی جس ورن ساتھ ایسی نماز کران فلے ان ٹائم اس پہ کہہ جا اندو کی ملے جی میں ہمیں ساتھی ہوا تب ان کے وہ مجبوری مجبوری چھے چھے خدم بوزن اگر خدم مجلو ہوئی تھی کیا بھائی چھے نماز کی ہوں ایسی حدیث مبارک سو بیان کران حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما بیان کران کی بیان کر حضرت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی لقد حممت مسلمانو آز کرا میں گھر ایراد انا امر رجلا بوان حق میں شخص سپرنائی آز نماز سپرنائی آز لوگن نماز ثم احرقو على رجال يتخلفون الى الجمعه آز میں صاحب کرن من کریک جاون کرنی بوچھان کم چھ کرن من من جذبی دیما جمعہ از حدر گئی دی تینن گرن دیما از نار یت نبی کری وہ ہو یت نبی علیہ السلام کری ایراد بجم گرن نار تو ایبنی تب گرس آشا بارکی سو گرن روجہ محفوظ تب گرس آشا نتر رحمت وسان تب گرس من آشا رب العالمی سن بارکت وسان کیا نبی ایسے منم بکر تب گرس دی متحار يتخلفون عن الجمع بيوتهم تين گر کر ہاک باز نار بوئس ایک اس روایت اگر ایالت میں خوب آسا اگر اینن مستورات ان خوب آسا یمن نواجب چھ جمع مگر حق نہیں ہے یہ چھ مسلمان کھل آزائی دی جمعان اشنر یا گر سنیا باقی دبان چھ یم سات توری میں آسی کرسی بنا سنگار ہے کہ نیرو کیا جو تاچو وادن یا تاچو توچی ایسی کیچر بنا تمن سے شریک گسن تاکہ چھ پنن زیور ہاون بچی چھ شامل کھاندر آسی نیم اور یان چھ تراوان پنج مستورا واتان چھ کھاندر ہند گیون وغیر سوری جائز مسلمان اس کی مگر یہ نماز واجب دبن اچھن ہل فتنہ کھاتے خاندرس میں چیز فطر خاطر تازت بخشس تو فطر خاطر مگر نماز چس بڑا ہوائی کرن دبان چس ہے وچ فتنا ہے جس مر بری تھا سا ہو کیا چا سا یہ کہ بو جھا تو جو رب العالمین سے احکام یہ کہ گچا تمس کیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام اے جو مسنور اذن الحج کا تنبات پر اور ایسی یاد بابا
Ey komço mahsurat o komço koru ki komço majo. Khara kariu zade. Me buçtu toy zade nari jahane. Baba aç bacao nari jahane. Sanan majan karre. Sanan koran karre. Sanan hamşerin karre. Sanan sari mahsuratan karre.